السلام علیکم دوستو، ویلکم ٹو مویز گیمنگ. دوستو ٹرک می لیول نمبر 215 وچ از دا سیکرٹ نمبر. دوستو اس سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر دیں، ساتھ میں لگے بیل کے آئیکن اس کو بھی ضرور پریس کریں تاکہ نئی آنے والی ہر ویڈیو آپ تک پہنچ رہے. چلیے جی سٹارٹ کرتے ہیں. سیکرٹ نمبر ہے تو کیا ہو سکتا ہے؟ یہاں پر تو کوئی یہ ہاں کہتے ہیں 9 نہیں. ویڈیو اچھی لگے تو یار لائک کر دیں.